बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सियालकोट से एक बहुत ही खौफनाक वाक़या, लर्ज़ाखेज़ वाक़या जो है आज से 2 दिन पहले रिपोर्ट होता है। इस वाक़ये के अंदर बताया जाता है कि एक घर के संदूक से एक 6 माह की हामला खातून की लाश मिलती है संदूक के अंदर से। इस संदूक तक पहुँचा कैसे जाता है ये तो एक अलग कहानी है, लेकिन इस खातून का पेट जो है कटा होता है और उसके अंदर से इसका 6 माह का बच्चा जो है वो गायब होता है। ये बड़ी ही खौफनाक और लर्ज़ाखेज़ वारदात थी जो सामने आई, और ये सामने इस तरह से आई कि ये खातून जो है ये मिसिंग थी और इसके शौहर ने जाकर पुलिस में रिपोर्ट दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस ने पूरा ट्रैक किया। मैं हमेशा कहती हूँ कि आजकल इतने जदीद टेक्नोलॉजी मौजूद है कि अगर पुलिस काम करना चाहे तो कातिल तक पहुँचना बहुत आसान होता है। पुलिस कैसे यहाँ तक पहुँची ये भी पूरी तफसील बताऊँगी, लेकिन जब इस घर तक पहुँची और इस घर में इस पेटी को खोला तो इसके अंदर से ये खातून जो है इस हाल में मिली। इस खातून के साथ क्या हुआ, अब नई डेवलपमेंट सामने आई है और कुछ मज़ीद चीज़ें जो है जियो न्यूज़ के रिपोर्टर जो हैं उन्होंने बताई, वो भी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जो अभी एक्सक्लूसिवली किसी और के पास नहीं है। सबसे पहले तो ये खातून जो है ये 6 माह की प्रेग्नेंट थी और सियालकोट में ये रहते थे और फ्लैट्स में ही रहती थी, और वहाँ पर एक आप कह लीजिए कि ये जाली डॉक्टर बनी फिरती है, क्योंकि इसके बारे में अभी जो न्यूज़ के रिपोर्टर कह रहे हैं कि इनके बारे में पूरी तफ्तीश की जा रही है। जहाँ जहाँ पे इन्होंने बताया ये पहले काम करती रही, वहाँ पर ये क्या काम करती रही और अगर इस तरह की वारदात की है तो इससे पहले भी ये क्या कुछ करती रही है, इस पर भी देखा जाएगा। और इस औरत के शौहर को भी पकड़ लिया गया है। अच्छा, अब ये जो खातून है इसने, अब जो जाली डॉक्टर या ताई डॉक्टर आप इसे कह लें, इसने पुलिस को एक बयान दिया और इससे कत्ल करवाने वाली दूसरी औरत ने एक और बयान दिया, और अब ये एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रही हैं। और इसकी बेटी की, जिस औरत ने कत्ल करवाया, उसकी बेटी की क्या कहानी है वो भी रिपोर्टर ने मुझे कुछ बताई एक्सक्लूसिवली। पूरी स्टोरी उसके ससुराल की, वो सब कुछ मैं आपके सामने रखती हूँ। और अब कहानी की तरफ आते हैं कि कहानी है क्या, ताकि आप कन्फ्यूज़ ना हो। ये पूरा वाक़या जो है किस कदर खौफनाक वाक़या है, और ख़वातीन के लिए एक सबक भी है इसके अंदर कि अपने घर वालों को एतमाद में लेके मूव करें, और जहाँ भी जाएँ किसी न किसी को ज़रूर आपकी इन्फॉर्मेशन हो कि आप कहाँ जा रहे हैं, और अगले को भी बताएं कि मैं बता कर आई हूँ। आजकल ऐसा एक वक्त आ गया है। अच्छा, होता क्या है कि ये जो खातून है इरम तो मुलज़िमा है, ये राफ़िया मकतूला जो है, राफ़िया 6 माह की प्रेग्नेंट होती है और इसको एक टीका लगवाना होता है। और ये टीका लगवाने के लिए ये अताई डॉक्टर जो है ये इसके घर के पास रहती है और ये इसके पास जाती है। जब ये इसके पास जाती है तो इस अताई डॉक्टर ने बाकायदा पुलिस को बयान दिया है कि मैंने इसको शरबत में बेहोशी की दवा मिला कर दी। ये उसका बयान है पुलिस के पास। अच्छा, उसके बयान की तरफ तो बाद में आते हैं। अच्छा, क्या होता है कि ये इसको बेहोशी की दवा मिला कर देती है और ये वहाँ पर बेहोश हो जाती है। दरअसल अताई डॉक्टर्स को बड़े अच्छे से जानते हैं और इसकी मूवमेंट भी जानते हैं, कब इसका शौहर होता है नहीं होता है। और जिस दिन इसको इत्मीनान था कि ये घर बता कर नहीं आई, ये जब इसके पास आती है तो इसने उस दूसरी औरत को बुलाया होता है जिसका कि नाम है इरम। और मुलज़िमा इरम जो है वो यहाँ पर जब पहुँचती है, मुलज़िमा इरम जो है वो बेसिकली डॉक्टर है, और इरम को रब्ता करने वाली औरत होती है किरण। इरम कहती है कि ये जब औरत मेरे पास आ रही थी, ये 6 माह की प्रेग्नेंट थी और इसकी प्रेगनेंसी में आ गया था कि इसके यहाँ बेटे की वलादत होनी है। अब इस मुलज़िमा इरम के साथ राबते में एक और औरत आती है, उसका नाम होता है किरण। किरण जो है एक बुज़ुर्ग औरत होती है और उसकी एक बेटी थी। उसकी बेटी जो है उसकी शादी हुई हुई थी और काफ़ी अरसा गुजर चुका था और उसकी बेटी के यहाँ किसी बच्चे की विलादत नहीं हुई थी। अब मुझे रिपोर्टर ने बताया है कि इसकी बच्ची जो है ये इसके घर वापस आ चुकी थी, क्योंकि ये बयान जो है इस डॉक्टर ने पुलिस को दिया है, ये पुलिस की कस्टडी में उसने बताया। अच्छा, अब ये जो बूढ़ी औरत है, इसकी बेटी जो है ये घर आ चुकी थी और इसके घर में चपकलिश चल रही थी, दूसरी शादी की, शौहर की बातें हो रही थी कि उसकी दूसरी शादी करा दी जाए क्योंकि इसके यहाँ बच्चे की विलादत नहीं हो रही। यहाँ पर इसकी जो बूढ़ी माँ है, जिसका एक शाते जहन था, एक बड़ा ही क्रिमिनल माइंड था, इसने एक पूरी प्लॉट बिल्ड किया और इस प्लॉट को बिल्ड करने में इस डॉक्टर यानी जाली डॉक्टर ने, इरम ने इसको पूरा बताया कि मैं तुम्हारा साथ दे सकती हूँ, हम तुम्हें बच्चा किसी से ख़रीद कर दे देंगे। अच्छा, अब इसने तो उसको ख़रीद कर देने की बात की और इस बूढ़ी औरत ने जो है ये पूरा एक प्लान बना लिया कि मैं अपनी बेटी को, यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि इसने ये प्लान बनाया कि अपनी बेटी को यहाँ अपने घर में रखेगी और वहाँ पे बताएगी कि मेरी बच्ची जो है वो प्रेग्नेंट है। और इसने गालिबन अपने उधर घर में बता भी दिया था कि बच्ची प्रेग्नेंट है, और उसके बाद इसने ये करना था कि ये इसका बच्चा लेकर इसने अपनी बेटी के साथ उसको रवाना कर देना था घर, या जो भी जिस तरह भी बताना था, डिलीवरी हो गई और जिस तरह भी इनके मामलात होंगे, और फाइनली ये क्लेम करना था कि ये बच्चा जो है उनका है और बेटी की तरह से शौहर की दूसरी शादी जो है वो रुकवा देनी थी। यानी कि एक तरह से वो कहती है कि उसकी इज्जत बेइज्जती का मामला भी बन गया था और उसकी बेटी की ज़िंदगी, शादीशुदा ज़िंदगी का मामला भी बन गया था।
اب اس عورت نے جب اس عطائی ڈاکٹر یعنی کہ ارم سے رابطہ کیا تو ارم نے اس کو دلاسا دیا کہ ایک عورت ہے، وہ غریب بھی ہے، میں اس سے کچھ بات کروں گی، شاید وہ اپنا بچہ تمہیں دے دیں۔ اب ارم نے ایک دفعہ ڈاکٹر کہتی ہے کہ میں نے اس سے ایک دفعہ بات کی کہ تم اگر اپنا بچہ دے سکو، تو اس نے صاف انکار کر دیا۔ اب وہ کہتی ہے جب اس نے صاف انکار کر دیا تو یہ جو بوڑھی عورت تھی وہ اس بات پہ مصر تھی، اور اس نے اس کو کہا کہ اب کسی بھی طرح مجھے یہ بچہ چاہیے، کیونکہ ہماری عزت بے عزتی کا معاملہ بن گیا ہے، میں نے تو وہاں پر بتا دیا ہوا ہے کہ میری بیٹی جو ہے وہ پریگننٹ ہے۔ اب اس کے لیے پورا پلان بناتے ہیں، اور یہ جو ملزمہ ارم ہے جو اب پولیس کی کسٹڈی میں آئیں بائیں شائیں کر رہی ہے، یہ تو کہتی ہے کہ میں تو ایسا نہیں چاہتی تھی، میں نے اس کو بڑا سمجھایا تھا کہ 6 ماہ کا بچہ جو ہے وہ سروائیو نہیں کرے گا، لیکن وہ مانی نہیں۔ اب یہ کہتی ہے کہ ہوا یہ کہ یہ میرے گھر آ گئی اور اس نے مجھے 2 لاکھ روپے بھی دیے تھے، اور یہ میرے پیچھے پڑ گئی، اور اس نے مجھے کہا کہ ہم تمہیں بعد میں بھی انعام و اکرام سے نوازیں گے۔ تو یہ کہتی ہے کہ جب میرے گھر میں رافعہ آئی تو میں نے رافعہ کو شربت پلایا، اور شربت پلانے کے بعد وہ بے ہوش ہو گئی، کیونکہ میں نے اس میں بے ہوشی کی دوا ملائی تھی۔ اب جب وہ بے ہوش ہو گئی تو وہ کہتی ہے کہ ہم نے اس کا آپریٹ کیا، ایک طرح سے وہ کہتی ہے کہ میں نے اس کو کاٹا اور اس کے پیٹ میں سے بچہ جو ہے وہ میں نے نکال لیا۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے دوران آپریشن جو ہے وہ رافعہ جو ہے اس کی آنکھ کھل جاتی ہے، وہ ہوش میں آ جاتی ہے، بڑی تکلیف میں ہوتی ہے، اور وہ اس کی منت تلے کرتی ہے کہ ایسا مت کرو، مجھے مت مارو۔ لیکن یہ جو بوڑھی عورت ہے وہ کہتی ہے کہ اس نے اس کے گلے میں رسی ڈالی یا پھندا اس کے دوپٹے کا ڈالا اور اس کا گلا گھونٹ کر اس کو مار ڈالا۔ اب جو تفصیلات ہیں اس کے مطابق تو ڈاکٹر یہ کہتی ہے کہ میں تو اس کو روکتی رہ گئی، لیکن وہ باز نہ آئی۔ میں نے اسے کہا کہ یہ 6 ماہ کا بچہ بھی نہیں بچے گا، لیکن اس نے میری بات نہیں مانی، وہ بچہ لینے کے لیے اس قدر ڈیسپریٹ ہوئی تھی۔ اچھا، اس کے بعد وہ یہ کہتی ہے کہ جب ہم نے آپریشن کیا وہ خاتون جو ہے اس کو اس نے مار دیا، اور بچہ جو ہے وہ بھی بچ نہیں سکا، کیونکہ وہ 6 ماہ کے بچے کو لے جانا چاہتی تھی، لیکن 6 ماہ کا بچہ بچ نہیں سکا، اور اطلاع آتی ہے کہ اس بچے کو پھر انہوں نے کون سا قبرستان ہے وہاں پر دفنا دیا۔ اچھا، اب وہ یہ کہتی ہے کہ جب اب اس عورت کو یہاں سے موو کرنے کی ضرورت تھی تو یہ بوڑھی عورت جو ہے یہ ایک صندوق لے کر آتی ہے رکشے میں، اور صندوق ان کے فلیٹ میں لے کر آتی ہے۔ یہاں سے اس ڈیڈ باڈی کو اس صندوق میں شفٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد اس صندوق کو جب نیچے لایا جاتا ہے تو وہی محلے کے لڑکوں سے ہیلپ لے کر رکشے میں ڈالا جاتا ہے، اور پھر اس خاتون کے گھر میں پہنچایا جاتا ہے۔ اچھا، اب جب اس خاتون کے شوہر کو، رافعہ کے شوہر کو اپنی بیوی نہیں ملتی ہے تو وہ پھر پولیس کو کہتا ہے۔ پولیس جو ہے وہ اپنے طریقے سے انویسٹیگیشن کرتی ہے، CCTV کیمرہ سب کو دیکھے جاتے ہیں۔ جب کچھ سمجھ نہیں آتی تو ایک چیز انہیں تشویشناک لگتی ہے، اور وہ ہوتا ہے اس ٹرنک کا آنا اور جانا۔ اس ٹرنک کے آنے اور جانے میں ایک بڑا واضح فرق تھا، کیونکہ ٹرنک جب آیا تھا تو یہ بڑا ہلکا ٹرنک تھا، لیکن جس وقت یہ ٹرنک آیا تو اس کو خاتون اکیلے جو ہے اپنی بڑے آرام سے لے کر آ گئی، لیکن جس وقت اس نے اس ٹرنک کو لے کر جانا تھا تو اس وقت اس کو کئی لڑکوں کی ضرورت پڑی۔ یہاں پر پولیس کو شک گزرا، اور انہوں نے پورا رستہ ٹریک کیا، اس رکشے کا پتہ لگایا، اور رکشے کا پتہ لگانے کے بعد اس نے یہ پولیس جو ہے یہ ان کے گھر تک پہنچتی ہے، اور وہاں پہ پہنچ کر باقاعدہ طور پہ اس صندوق کو کھولا جاتا ہے، توڑا جاتا ہے، اور اس کے بعد یہاں سے اندر سے باڈی ملتی ہے، اور اس کے بعد اس عطائی ڈاکٹر کو اور اس عورت کو پکڑا جاتا ہے، جبکہ اس کی بیٹی جو ہے جس کے لیے اس نے یہ سارا کام کیا وہ مفرور ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت اس کی بیٹی بھی وہاں پہ موجود تھی جب یہ پورا پروسیجر کیا گیا تھا اور اس عورت کو مارا گیا تھا۔ اب جب اس عطائی ڈاکٹر کو پولیس نے اریسٹ کیا ہے تو اس نے یہ کہا ہے، ملزمہ ارم کہتی ہے کہ کرن نے مجھ سے کہا کہ رافعہ سے بچہ لے کر دے دو، وہ مجھ سے قبل کرن نے کہتی ہے کہ بچے کے لیے 2 لاکھ روپے دیے تھے، اور کام اس کا جو ہے ابھی تک نہیں ہوا تھا۔ اچھا، وہ یہ کہتی ہے اس نے کہ پیسے کسی اور کو بھی دیے تھے۔ ملزمہ ارم نے انکشاف کیا کہ مقتولہ رافعہ کو جوس میں بے ہوشی کی دوائیں پلائیں، یا میں آپ کو وہ بیان بتا رہی ہوں جو اس نے پولیس کو دیا ہے۔ رافعہ جب بے ہوش ہوگی تب اس کے جسم پر بیٹھ کر گلا کرن کی ماں نے کاٹا۔ اچھا، پہلے رسی سے دبایا بھی ادھر بتایا گیا ہے، مجھے جو رپورٹر نے بتایا تھا وہ یہ تھا کہ گلا جو ہے اس کا پہلے اس نے رسی سے جو ہے اس کا سانس بند کیا، لیکن یہاں پر وہ یہ کہہ رہی ہے کہ کرن کی ماں عزیزہ نے اس کے گلے پر بیٹھ کر اس کا گلا کاٹا۔ معذرت کے ساتھ نام تھوڑے سے مکس ہو گئے، کرن جو ہے وہ اس بیٹی کا نام ہے اور ماں کا نام ہے عزیزہ۔ اچھا، اب یہ عزیزہ جو ہے اس نے عطائی ڈاکٹر ارم سے بچے کے لیے 2 لاکھ روپے طے کیے تھے۔ وہ کہتی ہے اس سے پہلے 2 لاکھ روپے وہ کسی اور کو دے چکی تھی، جبکہ پہلے اس نے یہ بتایا تھا کہ 2 لاکھ روپے اس نے مجھے دیے تھے۔ واقعے کے روز وہ کہتی ہے کہ کرن نے کال کر کے کہا کہ صندوق لے کر ارم کے گھر پہنچ جاؤ، اس لیے وہ صندوق لے کر ارم کے گھر پہنچی، اور پھر عزیزہ نے کہا، اب عزیزہ یہ کہہ رہی ہے، عزیزہ کہتی ہے، عزیزہ اب اس کے اوپر ڈاکٹر کے اوپر الزام لگا رہی ہے۔ اب ڈاکٹر نے یہ بتایا کہ اس نے گلا بیٹھ کر کاٹا اور یہ سب کچھ اس نے کیا۔ اب عزیزہ یہ کہتی ہے کہ اس نے مجھ سے کہہ کر صندوق میں منگوایا اور بلیڈ اور دستانے بھی منگوائے، اور وہ کہتی ہے کہ ارم نے رافعہ کو پیغام بھیج کر اپنے گھر بلوایا، اور اس کے بعد اس نے بے ہوشی کی گولیاں ڈالی اور جوس پلا کر اس کو بے ہوش کیا، پھر اس کے ہاتھ پاؤں باندھے اور یہ سب کچھ کیا، اور اس کا پیٹ چاک کیا اور اس میں سے بچہ نکالا۔
پھر وہ کہتی کہ بچے کو کپڑے میں لپیٹ کر میں ہسپتال لے گئی، اور یعنی کہ ملزمہ عزیزہ یعنی کہ وہ بوڑھی عورت جو کہ اس لڑکی کرن کی ماں ہے وہ یہ کہتی ہے، لیکن تب تک بچہ مر چکا تھا۔ ارم نے کہا کہ میں 70,000 روپے چھوڑ دوں گی، تم لاش کو ٹھکانے لگا دو۔ ہم نے لاش کو صندوق میں بند کر دیا۔ پھر ملزمہ عزیزہ نے مزید کہا کہ محلے داروں کی مدد سے سامان کو ہم نے صندوق کو پھر گھر میں منتقل کیا۔ یہ سٹوری جو ہے اب اس وقت اور ڈیولپ ہو رہی ہے۔ ارم کے تلاش اس وقت جاری ہے، کرن کی تلاش جاری ہے، یعنی کہ اس لڑکی کی تلاش جاری ہے جو کہ اس بوڑھی عورت کی بیٹی ہے۔ بوڑھی عورت اور ڈاکٹر جو ہے پولیس کی کسٹڈی میں ہے، دونوں مختلف بیانات دے رہی ہیں، ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہی ہیں، اور بیٹی جو ہے وہ اس وقت غائب ہے، لیکن پولیس کا کہنا ہے ہو سکتا ہے جب تک میں خبر اپلوڈ کروں تب تک وہ بیٹی بھی پکڑی جائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مزید جو اپڈیٹس ہوں گے اس خبر میں آپ کو آگاہ کروں گی۔ اللہ حافظ۔